बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, सानिया 26 नवंबर, सानिया डी चौक, सानिया इस्लामाबाद ब्लू एरिया जो भी इसका नाम है, इसका मामला ख़त्म नहीं हो पा रहा। आज बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब से उनकी जो हमशीरा हैं वो मिली हैं, उनके वकला मिले हैं और इस मुलाकात के अंदर बहुत सारी अहम और दिलचस्प किस्म की इमरान ख़ान साहब ने गुफ्तगू की हैं और आइंदा का लाया अमल भी दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत दीगर जो ज़िम्मेदारान हैं इस सानिहे के, उनके ख़िलाफ़ उनके ऊपर FIR दर्ज कराने का भी इमरान ख़ान साहब ने हुक्म दिया है। इसके अलावा ये भी कहा है, अपनी आवाम के नाम एक अहम पैगाम दिया है और ये कहा है कि जो आखिरी कार्ड है, जो आखिरी जो पत्ता है, तुरब का पत्ता है, वो मेरे पास है। अवाम पीछे ना हटे। अवाम को पहले ही बताया था कि मुश्किलात आएंगी, कुर्बानी देनी पड़ेगी, लेकिन हम अपने हक़ से पीछे नहीं हटेंगे। इस मुलाकात के अंदर और भी बड़ी दिलचस्प किस्म की चीज़ें सामने आई हैं। कुछ तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है उसने इमरान ख़ान साहब को क्या हकीकत से आगाह नहीं किया, इस हवाले से भी खान साहब का रद्द अमल सामने आया है। इनकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। आज इमरान ख़ान साहब की जो तीनों बहनें हैं वो इमरान ख़ान साहब को मिलने के लिए अडियाला जेल गई। जो अलीमा ख़ान साहबा हैं उन्होंने बताया कि जब वो अडियाला जेल की तरफ पहुँचे तो उनको कम से कम 2 किलोमीटर पहले ट्रक लगाकर रास्ता उनका रोक दिया गया, लेकिन जब जज साहब गुजरे तो उनके कॉन्वॉय के साथ फिर हम भी निकल गए और यूँ 2 किलोमीटर का सफ़र जो करके हम वहाँ पर पहुँचे। तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि कल हमें मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई, ताहम आज जब हमें इजाज़त मिली है मुलाकात की, तो सबसे पहले तो इस खदशे का, इस खौफ का, इस परेशानी का जो गुफ्तगू चल रही थी कि इमरान ख़ान साहब को जहर दे दिया गया है, इमरान ख़ान साहब को उठा लिया गया है, या फिर इमरान ख़ान साहब को कहीं गायब कर दिया गया है, इंटेरोगेशन के लिए लेके गया है, ये की कुछ अफवाहें चल रही थी। तो इसको इस हवाले से खान साहब को कहती हैं अलीमा ख़ान साहबा कि हमने जब बताया तो वो पहले मुस्कुरा दिए, लेकिन फिर उन्होंने ख़ुद बताया कि मेरी सेहत ठीक है, मैं वर्जिश कर रहा हूँ, लेकिन 40 से 50 घंटे उन्होंने कहा कि मुझे बंद कर दिया गया और किसी किस्म का कोई राब्ता जो है वो मेरे साथ नहीं किया गया। और तो और जो अखबार आता था वो भी, और जो PTV की सहूलत थी उसको भी बंद कर दिया गया। इमरान ख़ान साहब ने कहा कि 23 नवंबर 2024 से लेकर अब तक इंफॉर्मेशन का फ़्लो जो है वह मेरे हवाले से रोका गया है। ताहम कल उन्होंने कहा कि मेरी वकला के साथ मुलाकातें हुई, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से कुछ मुलाकातें हुई, तो उस मुलाकात में कुछ चीज़ें जो हैं वो खोलकर मेरे इल्म में आई हैं। इमरान ख़ान ने कहा कि जो तफसीलात पहुँचाई गई हैं वो बड़ी खौफनाक हैं। ताहम अलीमा ख़ान और बाकी जो इमरान ख़ान साहब की हमशीरा हैं उन्होंने बताया कि जो जुल्म हुआ 26 नवंबर की रात डी चौक और उसके इर्द गिर्द, उसकी तमाम तर तफसीलात इमरान ख़ान साहब को उन्होंने बताई कि किस तरीके से सीधी फायरिंग की गई, कितने कारकुन ज़ख्मी हैं, कितने कारकुनान जो हैं वो गायब कर दिए गए हैं या उनके साथ राब्ता जो है वो नहीं हो पा रहा, लोग ज़ख्मी हैं, हस्पतालों में नहीं जाने दिया जा रहा, अगर हस्पतालों की तरफ लोग जाते हैं तब भी उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाती है या फिर उनको तंग किया जाता है। तो इमरान ख़ान ने इस रद्द अमल का इज़हार किया कि वो काफ़ी शौक़ में रहे, सदमे की हालत में रहे, और इमरान ख़ान ने कहा कि ये बहुत जुल्म है। फिर पूछा उन्होंने कि जब तफसीलात उनको बताई गई तो खान साहब ने कहा क्या बात कर रही हो कि ये हुआ है। तो इमरान ख़ान ने कहा कि ये बड़ा जुल्म हुआ है, और फिर उन्होंने हिदायत दी कि सबसे पहले मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इनके ऊपर FIR दर्ज कराएं और जो बाकी ज़िम्मेदारान हैं उनके ऊपर भी FIR दर्ज करवाई जाए। उन्होंने कहा कि इस मामले को लेकर हमने खामोश नहीं रहना, इस मामले को लेकर हमने चुप जो है वो नहीं बैठना, और जो कुछ भी हुआ है ये नाकाबिले बर्दाश्त है। इमरान ख़ान ने कहा कि आइन हमें हक़ देता है, पुरअमन लोग थे, मुजाहरे के अंदर आए हुए थे, और ये चीज़ें सारी FIR के अंदर शामिल करें, FIR के अंदर ये चीज़ें डालें कि ये जो कुछ जुल्म हुआ है, जो कुछ बर्बरियत का मुजाहरा किया गया है, ये इंतहाई खौफनाक था और इसका कोई जवाज़ नहीं है। और ये जो तमाम तर चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो आलमी इदारों तक, आलमी फोरम्स तक, जो बुनियादी इंसानी हकूक़ की शदीद खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं,
یہ بھی عالمی فورمز تک جو ہے وہ چیزیں پہنچائی جائیں گی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ جو واقعہ ہے یہ سانحہ لال مسجد ہو یا اکبر بگٹی صاحب کا جو قتل کیا گیا، یا پھر جو 71 میں یعنی کہ 1971 میں جو کچھ مظالم ہوئے تھے، یہ اسی طرح کا ہے۔ اور یہ جتنا بھی ظلم کر رہے ہیں یہ ظلم کر دیں، یہ جو کچھ بھی بربادی کر رہے ہیں اس سے رنجشیں کم نہیں ہوں گی۔ جیسے اکبر بگٹی کے قتل کے بعد بلوچستان کے اندر رنجشیں کم نہیں ہوئی تھیں، زیادہ ہوئی تھیں، ابھی بھی اس کے بھگت رہے ہیں، یہ ویسے ہی ہے۔ اور جو عمران خان نے کہا کہ 9 مئی کے بعد جو لوگوں کے اندر شوق تھا، لوگوں کے اندر خوف تھا، وہ انہوں نے 8 فروری 2024 کو اپنے ووٹ کے ذریعے اس کا بدلہ لیا۔ اور یہی تھیم تھی تحریک انصاف کی بھی کہ ظلم کا بدلہ ووٹ سے۔ تو جب ظلم کا بدلہ ووٹ سے لوگوں نے لے لیا اور یہ سمجھا کہ اب ہم جمہوریت کے تحت، اپنی ووٹ کی طاقت کے تحت ہم نے بدلہ لے لیا ہے، تو پھر جو عوام کا حق تھا ووٹ کی طاقت والا، وہ چھین لیا گیا۔ اور اب لوگوں میں حق چھیننے کا بھی غصہ ہے۔ 9 مئی والے وہ کہہ رہے ہیں عمران خان کی جو ظلم ہوا اس کا پہلے غصہ تھا، اس کا بدلہ اتارا ووٹ دے کر 8 فروری کو، لیکن پھر 9 فروری کو جب لوگوں سے ان کا حق چھین لیا گیا تو اب غصے میں ہیں۔ اور اب جب وہ غصے میں اپنا حق لینے آ رہے ہیں تو ان کے اوپر جو یہ ظلم ہو رہا ہے، اس سے ظلم پر غصہ مزید بڑھے گا، لوگوں میں نفرت مزید بڑھے گی۔ اور جو بھی یہ حرکتیں کر رہا ہے، عمران خان نے کہا کہ یہ پاکستان کے ساتھ ایٹ لیسٹ سنجیدہ نہیں ہو سکتا۔ عمران خان صاحب نے عوام کے نام اپنا پیغام دیا اور یہ کہا کہ لوگوں اٹھو اپنے حق کی خاطر، قربانیاں کبھی بھی رائے گاں جو ہے وہ نہیں جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ پہلے ہی کہا تھا کہ جو ظلم ہے یہ اس کا راستہ روکنے کے لیے قربانیوں کی ضرورت ہوگی، اور گھر بیٹھ کر، یا اگر آپ یوں کہیں کہ اس طرح سے ہوگا، اس طرح سے چیزیں نہیں ہوتی۔ آپ نے اپنا حق استعمال کرنا ہے۔ پہلے کہا تھا کہ اس طرح سے ظلم بھی ہوگا، قربانی دینی ہوگی، اور قربانی ہم کسی صورت نہیں بھولیں گے، اور جو حقیقی آزادی کی لڑائی ہے اس سے ہم ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ پھر عمران خان نے کہا کہ میرے پاس آخری کارڈ ہے، یہ آخری کارڈ میں ابھی استعمال نہیں کروں گا، اور یہ آخری کارڈ میں کسی کو بتاؤں گا بھی نہیں۔ جب وقت آئے گا تو پھر اس آخری کارڈ کو نہ صرف میں استعمال کروں گا بلکہ لوگوں کے سامنے بھی لے کے آؤں گا۔ تاہم عمران خان نے اپنی جماعت کے جو رہنما یا وکلاء اس وقت موجود تھے، اس وقت عمران خان نے کہا کہ اس سارے جو مسکر ہے یا جو ظلم ہے اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کریں، وہاں پر پٹیشن دائر کریں کہ ایک آزاد جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ اس کی وہ انکوائری کروا سکے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو ملائیں، لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں، عالمی فورمز کے اوپر ساری آواز اٹھائیں، اور اس کو ہم نے واپس یا اس کے اوپر خاموشی ہرگز اختیار نہیں کرنی۔ اب عمران خان نے جو آخری کارڈ کا بات کی ہے ناظرین، وہ کیا ہے؟ اس حوالے سے خان صاحب نے کسی کو بتایا تو نہیں ہے، لیکن وہ آخری کارڈ ہے بڑا امپورٹنٹ کہ وہ کیا ہو سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھوک ہڑتال کر دیں، ہو سکتا ہے عمران خان پورے پاکستان کے اندر کوئی اناؤنسمنٹ دے دیں، نئی اناؤنسمنٹ دے دیں، یا ہو سکتا ہے دوبارہ کوئی ایسا کہ خوفناک قسم کا اقدام خان صاحب کر دیں اور کوئی راز ایسے جو ہیں وہ کھول کے رکھ دیں جس کی وجہ سے حالات خراب ہو جائیں۔ لیکن بڑی کلیئر خان صاحب نے باتیں کی ہیں اور یہ کہا ہے کہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور یہ سوال ان کا پیچھا کرتا رہے گا کہ آپ لوگوں نے گولی کیوں چلائی ہے، اور گولی چلا کر جو آپ نے پرامن لوگوں کو پہلے آپ نے سنائپرز کے ذریعے شوٹ کیا، دن میں، رات کو آپ نے جس طرح علیمہ خان نے کہا کہ بریگیڈ لگا کر آپ نے لوگوں کے اوپر جو حملہ کر دیا۔ اور ظلم اب یہ ہے کہ جو لوگ جاتے ہیں، مسنگز ہیں، ورکرز ہیں، ان کی فیملیز بھی اگر ہسپتالوں میں یا کسی جیلوں کے اندر جاتی ہے تو بھی ان کے ساتھ رابطہ نہیں کرنے دیا جا رہا۔ تو یہ صرف خوف ہے، خوف پھیلایا جا رہا ہے، اور پریشانی کی وجہ سے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے۔ تاہم عمران خان نے بشرا بی بی سمیت جو تحریک انصاف کی تمام لیڈرشپ ہے اس کو خراج تحسین پیش کیا، ورکرز کو خراج تحسین پیش کیا، اور یہ کہا کہ آپ لوگوں نے پیچھے ہرگز نہیں ہٹنا، اور
جو کچھ ظلم ہوا ہے، جو کچھ زیادتی ہوئی ہے، اسے ہم نے ہرگز پیچھے نہیں ہٹنا اور اس کو آگے لے کے چلنا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ اس حکومت نے جمہوریت، عدلیہ اور میڈیا کا جنازہ نکال دیا ہے، اور فراڈ الیکشنز ہوئے، قاضی اس کا ذمہ دار تھا، اور الیکشن کمیشن اور قاضی اور لنڈن پلان کے تحت یہ سارا کچھ کیا گیا۔ اور خان صاحب نے اس کے اوپر بھی برہمی کا اظہار کیا کہ بیرسٹر گوہر نے 12 جو کارکنان کی شہادت ہے اس کا فگر کیوں دیا، جب لوگ مسنگ ہیں تو ان کا انتظار کیوں نہیں کیا گیا۔ لگتا ہے بیرسٹر گوہر صاحب کو چیزوں کا پتہ نہیں ہے۔ باقی یہ انٹرسٹنگ قسم کی چیزیں ہیں جو خان صاحب نے آج ہدایات دی ہیں اپنے لیڈرشپ کو کہ FIR کروائیں محسن نقوی اور شہباز شریف کے اوپر۔ لیٹس سی کہ اب اگلے آنے والے دنوں کے اندر کیا تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس حوالے سے کوشش کرتی ہے یا پھر کوشش نہیں کرتی۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔